یہ پانچ مضامین، ایک عصر کے حوالے سے تمام تاریخی مباحث، اس کے لیے عنوان والعصر، ایمانیات کے سارے مباحث الا الذین آمنوا، پھر تمام اعمال اخلاق انفرادی سے لے کر ایک تنظیم ملت اور تاسیس ریاست تک کے سارے معاملات، عمل صالح، پھر تمام نیکی کا پرچار، حق کی دعوت، حق کی اشاعت، اس کے لیے تواصی بالحق، اور پھر صبر، مصابرت، ڈٹے رہنا، جھیلنا، تکلیف برداشت کرنا، اس لیے کہ تواصی بالحق کو آسانی سے پسند نہیں کیا جائے گا. الحق مرن، حق تو کڑوا ہوتا ہے، جب بھی آپ حق کی بات کریں گے پھر آزمائش آئے گی، پھر تکلیفیں آئیں گی، پھر مصیبتیں آئیں گی، اس لیے کہ دنیا میں حق کو پسند کرنے والے لوگ نہیں ہیں.